الحمد لله الذي خلق فصوى والذي قدر فهدى الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم भाई बंद नहीं हुआ पंखा, इतना औखा काम है पंखा बंद करना तेरी मस्जिद में है? मेरे मोहतरम भाई और दोस्तों, आज की माल की दौड़, पैसे की हवस, कारोबार के शौक, बड़ा बनने के जज्बे, शोहरत की हवस, इन सारी चीजों ने हमें अपना आप भी भुला दिया है। मैं कौन हूं, मैं क्या हूं, कुछ मेरे भी तकाजे हैं। मैं एक वजूद हूं जिसकी अपनी जरूरियात हैं। ये तो सारी बाहर की चीजें। वफी अनफुसिकुम अफला तुबसिरू। अल्लाह ताला क्या खूबसूरत बात फरमा रहे हैं, कभी अंदर भी तो झांका करो कि अंदर वाला क्या कह रहा है। वो मासूम सा एक बच्चा, वो उसी तरह है, कभी उसकी भी तो सुन लिया करो। यहां दुकान बनानी है, यहां माल भेजना है, यहां से पेमेंट लेनी है, यहां पेमेंट देनी है, अब दुबई में भी माल भेजना है, अब लाहौर में भी एक प्रोजेक्ट लगाना है, अब मैंने 18वें से 19वें ग्रेड पे जाना है, 19वें 20वें पे जाना है, 21-22 है, मुख्तलिफ जज्बे। कहते मैंने मेजर से कर्नल बनना है, वो कहते मैंने ब्रिगेडियर बनना है, वो मैंने जनरल बनना है, मैंने लेफ्टिनेंट जनरल बनना है। ये मुख्तलिफ जज्बे हैं जो सारी दुनिया में आप देख रहे हैं। वफी अनफुसिकुम अफला तुबसु। अरे मेरे बंदो, कभी अपने अंदर भी तो झांका करो। अंदर भी एक जहान आबाद है जिसे पैसे की कोई तलब नहीं, जिसे गाड़ियों की कोई तलब नहीं, इन चीजों का उसे पता ही कोई नहीं, ना इन चीजों के आने से उसे खुशी होती, ना जाने का उसे गम होता है। जो हमारे इकबाल ने कहा, अपने मन में डूब कर पा जा सुरागे जिंदगी। और हमारे जुबान की शायरी है, दिल दरिया समंदरों डूघे, कौन दिलां दिया जाने हो, विचे बेड़े विचे झेड़े विचे वंज मोहाने हो।
जो मैं पहले कह रहा हूं वही, इसका मतलब भी वही है। बहुत से लोग नहीं समझे होंगे, वफी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून। कभी अंदर भी तो झांक के देखा करो। एक इस मोबाइल ने और तबाही फैला दी, न बीवी का छोड़ा है, न बच्चों का छोड़ा है, न मां बाप का छोड़ा है, अपने आप का तो पहले ही हम अपना आप भुला चुके हैं। ला तकूनू कल्लज़ीन नसुल्लाह फअनसाहुम अनफुसहुम। ये अनसाहुम अनफुसहुम की आज ताबीर पूरे मुल्क में नजर आ रही, अपना आप ही भूले पड़े हैं, अपना आप ही याद नहीं है। सुबह उठते ही क्या जहन में आता है, क्या सोचते हो, जब रात जा रहे हो तो क्या सोचते हो, अपना एनालिसिस खुद कर लो। फिर उसके साथ और जुल्म है, ये हाथ का टेलीफोन जिसने सारी जिंदगी को तबाह कर दिया है, इनफरादी जिंदगी खत्म कर दी है, और लोगों को भी सलीका नहीं कि अगला फोन नहीं उठा रहा, मैसेज कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं, वो क्या पता सो रहा हो, क्या पता बीमार हो, क्या पता बच्चों के पास बैठा हो, क्या पता खाना खा रहा हो, क्या पता नमाज पढ़ रहा हो, क्या खबर टॉयलेट में हो। लेकिन आप तो टॉयलेट में भी मैंने हेलो हेलो कानों से सुनी, टॉयलेट में उल्लू बे बात कर रहे हो, खाना खाते हुए टेलीफोन कान को लगाए होते, यानी अपने जिस्म पर जुल्म अजीम है, जिस्म पर जुल्म है। खाना खाते हुए टेलीफोन सुनना, कि तुम्हारा दिमाग, जब तुमने रोटी सामने आई तो अल्लाह ने तुम्हारे दिमाग को उसके मुताबिक सेट कर दिया, उसने पूरे जिस्म को हुक्म दिया कि अब खाना आ रहा है, सब चीजें तैयार हो जाएं, तुमने कान से लगाया फोन, दिमाग को जबरदस्ती उधर खींचा, तुम्हारे सारा जिस्म का निजाम दरहम बरहम हो गया। अब खाना जा रहा है, जिस्म कबूल नहीं कर रहा क्योंकि दिमाग तुमने कहीं और फेंक दिया है, तुमने अपनी सोचों को कहीं और लगा दिया है, तो जिधर अल्लाह ने लगाया था उधर से तुमने खींच लिया है। तो ये क्या कारोबार है, ये क्या जिंदगी है, यहां कारोबार बढ़ा रहे हैं, लोगों को हम जॉब दे रहे हैं, लोगों को जॉब दे रहे हो, अपने आप को भी तो जॉब दो, कुछ अपना भी तो हक है तेरा, तेरे अपनी जात का भी तेरे ऊपर, बच्चों से पहले, बीवी से पहले, मां बाप से पहले, तेरे ऊपर तेरी अपनी जात का हक। इसे जब आदमी मसलन बीमार हो जाता है तो कोई हक उसके जिम्मे अब वाजिब नहीं है, वो खुद बीमार है, वो बिस्तर से नहीं उठ सकता, तो वो बच्चों के रोटी जो नहीं दे रहा तो वो माजूर है। तो सबसे पहले तेरे ऊपर तेरी जान का हक है। माल की दौड़ ने, कारोबार बढ़ाने के शौक ने, बड़ा अफसर बनने के जौक ने, और पता नहीं कितने हैं, कुछ हमें अपना आप भी याद नहीं रहने दिया, ये भी नहीं पता मैं कौन हूं, मैं क्या हूं, मेरे क्या तकाजे हैं। अपने अपने सुबह से शाम क्या प्रोग्राम देखो, कि आप सुबह उठते हो तो पहली सोच क्या होती है, और जब आप शाम को सोते हो तो आखिरी सोच क्या होती, और खाते पीते गाड़ियां चलाते हुए भी धक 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 धक, उससे ले लो, उसको दे दो, वहां से उठा लो, वहां दे दो, ये जिंदगी है, ये लाइफ क्वालिटी है। लानत है इस जिंदगी पर, जमीन आसमान की भी और जमीन आसमान के रब की भी। ये क्या, इसलिए हम आए थे, अफहसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबथा وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ। क्या ख्याल है ऐवें ही आ गए हो, कोई सर पे नहीं बैठा हुआ। أَيَحْسَبُ الْإِنسَانُ أَنْ يُتْرَكَ سُدًى, कोई पूछने वाला नहीं। لَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ, बता दो इन्हों जुल्म करने वालों को मैं गाफिल नहीं हूं। ये जो मैंने अब तक बात की है, ये आपका अपनी जान पर जुल्म है, मैं भी जालिम हूं, तुम भी जालिम हो,
شرم ظالموں نے جو آج یہاں کراچی میں قتل کر رہے ہیں اور بندے اٹھا رہے ہیں اور بھتے لے رہے ہیں. ارے ہم سب ظالم ہیں, چھوٹے ظالموں پر بڑے ظالم آ کے بیٹھ گئے, یہی دنیا کا دستور ہے. چھوٹی مچھلی کو بڑی مچھلی کھاتی, سارا معاشرہ ظلم ظلم ظلم. لا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون. بتا دو تیرا رب ظالم نہیں ہے, تیرا رب ظلم والوں سے غافل نہیں ہے. بتا دو کیا کر رہا ہے. انما یؤخرهم لیوم تشخص فیہ الابصار, جس دن آنکھیں پھٹ جائیں گی اس دن تک کی اس نے مہلت دی ہوئی ہے. جب وہ آنکھیں پھٹیں گی, مہتعین مقنعی رؤوسهم لا یرتد الیہم طرفهم وافئدتهم ہوا, گردنیں جھکی ہوں گی, آنکھیں پھٹی ہوں گی, دل اچھل کے منہ کو آ رہے ہوں, کلیجے اچھل کے منہ کو آ رہے ہوں گے. ارے اس دن کو تو سوچو, یہی کرتے کرتے مر گئے, بناتے بناتے کماتے کماتے جوڑتے جوڑتے موت آ گئی. روز ایسی موت کا سامنا آج کا انسان کر رہا ہے. اسی کے لیے زمین آسمان, یہ دھرتی یہ آسمان, یہ چاند یہ سورج یہ ستارے یہ سیارے یہ ہوائیں یہ بادل یہ بجلی یہ برق یہ بھاپ یہ پانی یہ چشمے یہ آبشاریں یہ پھول یہ مہک یہ تتلی یہ پرندے, یہ سب صرف اتنے کے لیے تھے کہ تم جوڑ جوڑ کے مر کے اوروں کو دیتے جاؤ, جوڑ جوڑ کے مر کے اوروں کو دیتے جاؤ, اور انتہائی تھکی ہوئی زندگی گزار کے قبر میں جا کے مٹی میں مٹی مل. اچھی گاڑی کا نام اچھی زندگی نہیں ہے, ڈیفنس میں گھر کا نام زندگی نہیں ہے, بڑے کاروبار کا نام زندگی نہیں ہے, زندگی اور چیز ہے, اور یہ اور چیزیں ہیں. بھائیو اللہ کے واسطے اپنے اوپر رحم کرو, رحم کرو, رحم کرو, اس دوڑ سے نکلو, مت دوڑ لگاؤ. میرا رب کہتا ہے وسارعوا, دوڑنا ہے تو میں بتاتا ہوں, اللہ کہتا ہے ٹریک میں بتاتا ہوں. سابقوا سارعوا الى مغفرۃ من ربکم وجنۃ عرضها السماوات والارض اعدت للمتقین. آؤ آؤ میں بتاتا ہوں, اگر تم نے دوڑ ہی لگانی ہے, تم نے کمپٹیشن میں آنا ہے تو آؤ. کچھ کیا کریں جی, ہمارا کمپیٹیٹر آ گیا, اب تو ہمیں زیادہ جان مارنی پڑ رہی ہے چونکہ کمپیٹیٹر آ گیا, اب تو مر جا کیا کریں جی. ارے دفع کر, تیری روٹی نہ کوئی گھٹا سکتا ہے نہ کوئی بڑھا سکتا ہے. الا وان جبریل نفث فی روحی ان نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها الا فاجملوا في الطلب واتقوا الله ولا يحملنكم استبطاء الرزق على ان تطلبوه بمعصيه الله فانه لا يدرك ما عند الله الا بطاعته. یہ آج حدیث جو تمہارے علامہ صاحب کی برکت سے کوئی 30 سال بعد میری زبان پہ آئی اچانک, میرے خیال میں 25-30 سال میں نے اس حدیث کو بیان نہیں کیا, شاید اس سے پہلے کبھی بیان کیا ہو. کہ لوگوں, میرے نبی نے کہا, میرے اللہ نے میرے دل میں یہ بات اتار دی ہے, پہنچا دی ہے کہ اپنا رزق پورا کرنے سے پہلے کوئی نہیں مر سکتا, کمپیٹیٹر کے آنے سے میری روٹی کم ہو جائے گی. پھر یہ کیسے گاہک توڑتے ہیں لوگوں کے, کیا ظلم کرتے ہیں یہ تاجر, گاہک توڑو, ان کے آدمی توڑو, ان کے آدمی توڑو, کسی کے پاس کام کرنے والا اس کو کسی طرح کھینچو, اسے اپنے پاس بلاؤ. یہ بھی تو ظالم ہیں, یہ بھی تو ظلم کر رہے ہیں. الا وان جبریل نفث فی روعی, میرے دل میں جبریل یہ بات لے کر آئے اللہ کی طرف سے, لن تموت نفس حتی تستکمل رزقها, جب تک تیرا رزق پورا نہیں ہوتا تجھے موت نہیں چھو سکتی. لہذا کیا کرو, الا فاجملوا فی الطلب واتقوا اللہ,
तो देखो देखो देखो, दौड़ लगाना छोड़ दो, कंपटीशन छोड़ दो और अल्लाह पे तक्वा, अल्लाह का तक्वा इख्तियार करो, तक्वा इख्तियार करो और कमाइयों में खूबसूरत तरीके से लगो। ये क्या लगना है कि तुम्हारे बाथरूम में भी सौदे हो रहे हैं और तुम रोटी खाते हुए भी सौदे कर रहे हो, और बीवी बात करना चाहती है तुम कान से फोन लगाकर बैठे हो, बेटा बात करना चाहता है तुम कान से फोन लगाकर बैठे हो, बच्ची बात करना चाहती है तुम कान से फोन लगा के बैठे हो। कुछ अपनी लाइफ, अपने लाइफ स्टाइल को तो देखो कि क्या यही जिंदगी है। अला फअजमलु फित्तलब वत्तकुल्लाह, फिर फरमाया देखो रिस्क को जमा करने के चक्कर में, जोड़ने बढ़ाने के चक्कर में नाफरमान न हो जाना, नाफरमान न हो जाना कि अल्लाह के खजानों से मान के ही मिलता है, झुक के ही मिलता। देने को तो उसने फिरौन को भी दिया, मिलने का मतलब है वो मिलना जो मेरी दुनिया भी बना दे, मेरी आखरत भी बना दे। वो मिलना क्या मिलना है जो मुझे अल्लाह से भी काट दे, अपनों से भी काट दे, अपने आप से भी काट दे, वो मिलना क्या मिलना है? वो धन क्या धन है, वो दौलत क्या दौलत है जो मुझे मेरा आप भुला दे, बीवी बच्चे भुला दे, घर बार भुला दे, क्या है, क्या जिंदगी है ये? يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون, इन्हें सिर्फ ये चमक दमक नजर आ रही है, इन्हें मौत के बाद कुछ नहीं नजर आ रहा कि आगे क्या है। पहली सतर थी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, गम न करना पालने वाला रब है अल्लाह, पालने वाला अल्लाह है। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्द इल्ला अलल्लाह रिस्कहा, जान लो हर जानदार रेंगने वाला, उड़ने वाला, तैरने वाला, चलने वाला, दौड़ने वाला जो भी है, सबका रिस्क अल्लाह के जिम्मे है। वलिल्लाह खजानु السماوات والارض, खजानों का मालिक। وإن من شيء إلا عندنا خزائنه, हर शय के खजाने बेहिसाब बेशुमार। لله الامر من قبل ومن بعد, ना कोई इब्तिदा है ना कोई इंतहा है। هو الاول والاخر والظاهر والباطن, इब्तिदा से पाक है, इंतहा से पाक है, कोई उसके ऊपर नहीं, कोई उससे छुपा हुआ नहीं। عليم بذات الصدور وان تجهر بالقول فانه يعلم السر واخفى, अरे मेरी तरह खप डाल के उसको सुनाने की जरूरत नहीं है, सरगोशियों में बोल तो भी सुनता है, थका हुआ है, जवान हरकत देने की भी हिम्मत नहीं है, तालू से लगा के बैठ जा और दिल की धड़कनों से उससे बातें कर, वो भी सुनता है। वो कौन है? वो अल्लाह है। वो कौन है? वो अल्लाह है। ذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون, इस अल्लाह को छोड़कर जिधर दौड़ोगे, जिधर जाओगे, जिल्लत और पस्ती के सिवा कुछ न मिलेगा, कुछ न पाओगे। लिहाजा ففروا إلى الله, दौड़ो दौड़ो किधर? अल्लाह की तरफ। किधर? अल्लाह की तरफ। और फिरार किसे कहते हैं? दौड़ना। अरबी बड़ी खूबसूरत जुबान है, मैं तो उलमा से गिले करता हूं कि अरबी नहीं समझाते ना पढ़ाते, बस तुमसे क्या गिला कर, हमारे तो मदरसों वालों को अरबी का शौक नहीं है, तुमसे क्या गिला कर, फिका ही फिका, फिका ही फिका। मुफ्ती अब्दुल सत्तार, मुफ्ती नजीब, सारे मुफ्ती बनने के शौकीन। और भी दुख हैं जमाने में मोहब्बत के सिवा, राहतें और भी हैं वसल की राहत के सिवा। मेरे रब का कलाम है, काश समझते तो सही,
ایک وہ کلام ہے جو دل کے تاروں کو چھیڑتا ہے، یہ وہ نغمہ ہے جو دل کے تاروں پر بجتا ہے. لیکن آج عالم غیر عالم کے لیے قرآن ایک ایسا کلام ہے جو اوپر سے گزرتا ہے، تھوڑا سا عقل کو ٹچ کرتا ہے جنہوں نے تھوڑی بہت عربی پڑھی ہے. دل کے تاروں پہ نغمہ بن کے گونجے اور سارا جسم جھنجھنائے اور ساری روح سرشار ہو اور رونگٹے کھڑے ہو جائیں، ایسے لوگ چلے گئے، ایسا قرآن سمجھنے والے چلے گئے. آئے اس شوق گئے وعدہ فردا لے کر، اب انہیں ڈھونڈ چراغ رخ زیبا لے کر. میں تو چراغ رخ زیبا سے بھی ڈھونڈ ڈھونڈ تھک گیا. ہوں گے کہیں ضرور، یہ تو میں نہیں کہتا کہ نہیں ہوں گے، چونکہ دنیا خالی نہیں ہوئی، میرے ڈھونڈنے میں کمی ہے. ہوں گے لوگ. فرار، دوڑنا، ہر والا دوڑنا، یہ جری دوڑنا، یہ سارے دوڑنے ہیں، لیکن ہر دوڑ میں مطلب الگ الگ ہے. فرار، دوڑنا، لیکن یہ دوڑنا کون سا دوڑنا ہے؟ جس میں آدمی ڈر کے جب بھاگتا ہے، جب آدمی ڈر کے بھاگتا ہے تو فرار کا لفظ آتا ہے اس کے لیے، فرار، کیونکہ ڈر کے بھاگ رہا ہے. ڈر کے بھاگنے کے لیے فرار کا لفظ آتا ہے. جب آدمی آدھی دوڑ دوڑتا ہے تو اس کے لیے ہر والا کا لفظ آتا ہے، جرا کا لفظ آتا ہے. اور جب آدمی مقابلے میں دوڑتا ہے تو اس کے لیے سباق کا لفظ آتا ہے. فر، دوڑو. کیا ہوا؟ کیا ہوا؟ کسی سے ڈر کے کہہ رہا کوئی، دوڑو. 97 میں آگ لگی، عرب تو اپنی فطرت سے بولے گا نا، جیسے ہم پنجابی اپنی فطرت سے بولتے ہیں، میمن میمنی بولتا ہے، سندھی سندھی بولتا ہے، پٹھان پشتو اپنی فطرت سے بولتا ہے. تو وہ 97 میں آگ لگی ہوئی تھی اس میں مینا میں، تو میں وہیں تھا، تو وہ دھواں آگ نظر آ رہی تھی، چونکہ ہم تھوڑا سا دور تھے ہم دیکھ رہے تھے. تو اس آگ سے نکل کر جو لوگ آ رہے تھے تو ایک مجموعہ آ رہا تھا، اس میں ایک عرب آ رہا تھا دوڑتا ہوا. اس نے ہمیں دیکھا کہ ہم کھڑے ہوئے ہیں تو کہنے لگا، فر فر دوڑو دوڑو دوڑو. نہیں کہا سابقو، نہیں کہا ہرول، نہیں کہا اجرے، نہیں کہا فر دوڑو دوڑو، آگ آ رہی ہے دوڑو. تو میرا اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ ففرو، کدھر؟ الی اللہ، ڈر کے دوڑو. اللہ کہہ رہا ہے ڈر کے دوڑو. اور آدمی ڈر کے کہاں دوڑتا ہے؟ جہاں پناہ ملے ادھر دوڑتا ہے، جدھر پناہ ملے. تو میرا اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے ففرو الی اللہ، جس کو اقبال کہہ رہا ہے، نہ کہیں جہاں میں اماں ملی، جو اماں ملی تو کہاں ملی، میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز. ففرو الی اللہ، پوری کائنات تیری دشمن ہے، پوری کائنات تمہیں لوٹنا چاہتی ہے، تمہیں تباہ کرنا چاہتی ہے، تو اب تم ڈھونڈو، پناہ ڈھونڈو، بھاگو. کدھر؟ تو اللہ کہہ رہا ہے الی اللہ الی اللہ الی اللہ، اللہ کی طرف. کفا باللہ وکیلا، کفا باللہ شہیدا، کفا باللہ نصیرا، کفا باللہ علیما، کفا باللہ نصیرا، کفا باللہ ولیجا، کفا باللہ رقیبا، کفا بربک ہادیا ونصیرا، فسیکفیکہم اللہ وہو السمیع العلیم، الیس اللہ بکاف عبدا، یا ابن آدم خلقت السماوات والارض ولم اعی بخلقہن افیعجینی رغیف عیش اسوقہ الیک. میرے بندے آؤ، دوڑو. کدھر؟ میں تیرا وکیل، میں تیرا کفیل، میں تیرا نگہبان، میں تیرا پیرے دار، میں تیرا دوست، میں تیری کفالت کرنے والا، تیرا کیس لڑنے والا، تیری نگہبانی کرنے والا، تجھ سے راز و نیاز کرنے والا، تیرے دکھڑے سننے والا، تیرا بہترین دوست، تیرا بہترین مددگار، اور میں تم سب کے لیے کافی ہوں. اکیلا کوئی ایسا میرے اللہ کے سوا نہ پاؤ گے جو اکیلا کافی ہو. تو مخلوق ہے اور مخلوق کی حد ہے، کہیں سے شروع کہیں پہ ختم. اونچائی، لمبائی، چوڑائی، ابتدا، انتہا، طول، عرض، اس کے اندر مخلوق ہے. اور اللہ ابتدا سے پاک، انتہا سے پاک،
وہ طول سے پاک، وہ عرض سے پاک، وہ مشرق سے پاک، وہ مغرب سے پاک، شمال سے پاک، جنوب سے پاک، وہ جگہ سے پاک، زمانے سے پاک، صورت سے پاک، مورت سے پاک، رنگ سے پاک، رنگ و بو سے پاک، کھانے پینے سے پاک، بیوی بچوں سے پاک، ضرورت حاجت سے پاک، نیند اونگ سے پاک، ظلم و ستم سے پاک، بھول بھلائیوں سے پاک، عادل اللہ، رحمان اللہ، رحیم اللہ، ملک القدوس اللہ، المؤمن المهيمن اللہ، العزیز الجبار المتکبر اللہ، الخالق الباری اللہ، المصور الغفار اللہ، القہار الوہاب اللہ، الرزاق الفتاح اللہ، العلیم القابض اللہ، الباسط الخافض اللہ، الرافع المعز المذل اللہ، السميع البصير اللہ، الحكم العدل اللہ، اللطيف الخبير اللہ، الحليم العظيم اللہ، الغفور الشكور اللہ، العلي الحسيب الكريم اللہ، الرقيب اللہ، المجيب اللہ، الباعث اللہ، الواسع اللہ، الشهيد اللہ، الوكيل اللہ، الحميد اللہ، القوي اللہ، المتين اللہ، المحصي اللہ، المبدي اللہ، المعيد اللہ، المحيي اللہ، المميت اللہ، الحكيم اللہ، الودود اللہ، المحيي المميت اللہ، الحي القيوم اللہ، الواجد الماجد اللہ، الواحد الاحد اللہ، الصمد القادر اللہ، المقتدر اللہ، الاول الاخر الظاہر الباطن اللہ، الوالی اللہ، المتعال اللہ، البر التواب اللہ، المنتقم اللہ، العفو الرؤوف اللہ، مالک الملک اللہ، ذو الجلال والاکرام اللہ، المقسط الجامع اللہ، الغنی المغنی اللہ، المانع الضار اللہ، النافع النور اللہ، الهادي البديع اللہ، الباقی الوارث اللہ، الرشید الصبور اللہ، العلی العظیم اللہ، الحنان المنان اللہ، قل اللہم مالک الملک اللہ، اللہ لا الہ الا ہو اللہ، الف لام میم اللہ لا الہ الا ہو اللہ، وإلہکم الہ واحد لا الہ الا ہو الرحمن الرحیم اللہ، اللہ لا الہ الا ہو لہ الاسماء الحسنی اللہ، فإن تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا ہو اللہ، هو اللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادۃ هو الرحمن الرحیم اللہ، هو اللہ الذی لا الہ الا ہو اللہ، قل هو اللہ احد اللہ، اللہ الصمد اللہ، لم یلد اللہ ولم یولد اللہ ولم یکن لہ کفوا احد اللہ، یہ اللہ ہے، یہ اللہ ہے، کوئی پانی ہے، یہ اللہ ہے، کدھر جاؤ؟ ففروا الی اللہ رقضا الی اللہ من غیر زاد الا التقا وعمل المعاد، میری ساری دوڑ میرے اللہ کی طرف، ہاں جب تو اللہ کو پائے گا تو تو اپنے آپ کو بھی پائے گا، جب اللہ کی محبت تیرے اندر آئے گی تو پھر تو اپنے آپ کو پہچانے گا، جاؤ کچھ وقت اپنے اللہ کو دو، نکلو ان دھندوں سے، ان موبائلوں سے، ان لین دین سے، اللہ کو ڈھونڈو، یبن آدم اطلبنی تجدنی فإن وجدتنی وجدت کل شیء وإن فتنی فاتک کل شیء وانا خیر لک من کل شیء، ابن آدم میری طلب میں آ، مجھے پالے، میں وعدہ کرتا ہوں تو میری طلب میں آئے گا، میں تمہیں مل جاؤں گا، اور اگر میں ملا سب کچھ ملا، اور اللہ نہ ملا کچھ نہ ملا، اللہ ملا کچھ نہیں کھویا، اللہ نہ ملا کچھ نہیں پایا، اللہ کو پا کے کوئی نہیں کبھی ناکام ہوا، اور اللہ کو کھو کے کوئی کبھی کامیاب نہیں ہوا، فتح شکست اور چیز ہے، کامیابی ناکامی اور چیز ہے، فتح سکندر یونانی بھی کرتا چلا گیا، چنگیز خان بھی کرتا چلا گیا، تیمور بھی کرتا چلا گیا، فتوحات نمرود نے بھی کی، قیصر اور کسرا نے بھی کی،
فتح اور ہے، کامیابی اور ہے، شکست اور ہے، ناکامی اور ہے، احد میں میرے نبی کو شکست ہوئی ہے، ان سے بڑھ کے کون ہوگا؟ فکان قاب قوسین او ادنا، ان سے بڑھ کر کون ہوگا؟ تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا، میرے نبی سے بڑھ کے کون ہوگا؟ یا ایہا المزمل قم اللیل الا قلیلا، اس ہستی سے بڑھ کے کون ہوگا؟ یا ایہا المدثر قم فانذر وربک فکبر، اس ہستی سے بڑھ کے کون ہوگا؟ ومن اللیل فاسجد له وسبحه لیلا طویلا، ومن اللیل فتہجد به نافلۃ لک عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا، اس ہستی سے بڑھ کے کون ہوگا؟ والضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا، وللآخرۃ خیر لک من الاولى ولسوف یعطیک ربک فترضى، اس ہستی سے بڑھ کے کون ہوگا جس کا رب ثنا خاں بن جائے، خود اللہ نعت خوانی کرے؟ یہ قرآن کی نعت خوانی ہے، میرا رب اپنے حبیب کی شان بیان کر رہا ہے. نعت کیا ہے؟ شان بیان کرنا، نعت عربی میں، شان بیان کرنا اردو میں. تو میرا رب اتنے بڑے مقام والا حبیب، اتنے بڑے مقام والی ہستی، ان سے بڑھ کے کون ہوگا؟ فکان قاب قوسین او ادنا فاوحى الى عبده ما اوحى ما كذب الفؤاد ما راى افتمارونه على ما يرى ولقد راه نزله اخرى عند سدره المنتهى عندها جنه الماوى اذ يخشى السدره ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد راى من ايات ربه الكبرى نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمة ربك بمجنون وان لك لاجرا غير ممنون وانك لعلى خلق عظيم. ان سے بڑھ کے کون ہوگا؟ ان سے بڑھ کے کون ہوگا؟ ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ان سے بڑھ کے کون ہوگا؟ قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. اس ہستی سے بڑھ کے کون ہوگا؟ ہاں یہ کون ہے؟ یہ کون ہے؟ یہ آخری نبی ہیں، یہ آخری رسول ہیں، یہ سید الکونین ہے، یہ اولین و آخرین کے سردار ہیں، جن کی نبوت کا شہرا عرش تک جا رہا ہے، فرش تک جا رہا ہے. نبیوں پر نبی، نبیوں کے نبی، فرشتوں کے نبی، انسانوں کے نبی، جنات کے نبی، پتھروں کے نبی، پہاڑوں کے نبی، درختوں کے نبی، جاندار کے نبی، بے جان کے نبی. آپ 10 سال کی عمر تھی، پتھر کے پاس سے گزرتے، آواز آتی، السلام علیکم یا رسول اللہ. پتھر بولتے، آپ درخت کے پاس سے گزرتے، آواز آتی، السلام علیکم یا رسول اللہ. درختوں کو پتا ہے کون ہے، پتھروں کو پتا ہے کون ہے. احد پہاڑ کی اوٹ کی غار میں یوں ٹیک لگائی پتھر کے ساتھ، زخمی ہو کر جو ہی آپ کی کمر مبارک احد پہاڑ کے ساتھ لگی، تو اتنی جگہ پورا پتھر نرم کشن میں تبدیل ہو گیا کہ یہ آخری نبی ہیں. اس بے جان پتھر کو بھی پتا ہے، کسے نہیں پتا؟ ان کی امت کو نہیں پتا کہ یہ کون ہیں. پتھروں کو پتا ہے یہ کون ہیں، امت کو نہیں پتا یہ کون ہیں. پہاڑوں کو پتا ہے یہ کون ہیں، امت کو نہیں پتا یہ کون ہیں. پرندوں کو پتا ہے یہ کون ہیں. آپ تبوک سے واپس آ رہے تھے، سوئے، ایک سانپ جوتے میں گھس گیا. آپ اٹھے اور جوتا پہننے لگے کہ ایک چیل نے جھپٹا مارا اور آپ کے پاؤں ٹچ ہونے سے پہلے پہلے جوتا اٹھایا اور اس کو یوں کیا تو اس میں سے سانپ نیچے گرا. اس سانپ نے آپ کو کچھ نہیں کہنا تھا، ممکن ہے وہ بھی آپ کا بوسہ لینے آپ کے جوتے میں آ کے بیٹھ گیا ہو. ڈسنے والی بات تو ہو نہیں سکتی، وہ ممکن ہے آپ کا بوسہ لینے آ گیا، اندر آ کے بیٹھ گیا ہو.
لیکن اس چیل کو بھی پتا ہے کہ یہ جوتا آخری نبی کا ہے، اللہ کے حبیب ہیں، اللہ کے محبوب ہیں، محمد ہیں، احمد ہیں، ماحی ہیں، حاشر ہیں، عاقب ہیں، فاتح ہیں، خاتم ہیں، ابو القاسم ہیں، طہٰ ہیں، یاسین ہیں، مزمل ہیں، مدثر ہیں، بشیر ہیں، نذیر ہیں، داعی اللہ ہیں، سراج منیر ہیں، ہادی ہیں، مہدی ہیں، راشد ہیں، رشید ہیں، ناصر ہیں، منصور ہیں، مشتبہ ہیں، مرتضی ہیں، مشتبہ ہیں، نبی الاولین والآخرین ہیں، خاتم الانبیاء والمرسلین ہیں، اللہ کا جھنڈا اٹھانے والے ہیں، یہ محمد بن عبداللہ ہیں، بن عبد المطلب، بن ہاشم، بن عبد مناف، بن قسی، بن کلاب، بن مرہ، بن کعب، بن لبی، بن غالب، بن فہر، بن مالک، بن نضر، بن کنانہ، بن خزیمہ، بن مدرکہ، بن الیاس، بن مدر، بن نزار، بن معد، بن عدنان، بن اود، بن حمیصہ، بن سلامان، بن عوز، بن بوز، بن قموال، بن ابی، بن عوام، بن ناشد، بن حزاب، بن بلداس، بن یدلاف، بن طابخ، بن جاہم، بن ناحش، بن ماخی، بن عیفی، بن عبخر، بن عبید، بن الدعاء، بن حمدان، بن سمبر، بن یثربی، بن یحزن، بن یلحن، بن ارعوا، بن عید، بن زیشان، بن عیسر، بن اقناد، بن ایہام، بن مقصر، بن ناحد، بن زارع، بن سمی، بن مزی، بن عبد، بن عرام، بن قیدار، بن اسماعیل، بن ابراہیم، بن آذر، بن ناحور، بن سروج، بن رعو، بن فائج، بن عابر، بن ارفخشاد، بن سام، بن نوح، بن لامک، بن متوشال، بن ادریس، بن یرد، بن ملہلئیل، بن قینان، بن آنوش، بن شیس، و بن آدم علیہ الصلاۃ والسلام. اللہ کو ڈھونڈو، یہ ہے وقت وہ تم اپنے آپ کو دے رہے ہو، یہ وہ وقت ہے جو تم اپنے آپ کو دے رہے ہو. اللہ کی طلب میں لگو، یہ وہ وقت ہے جو تم اپنے آپ کو دے رہے ہو. اس کے سامنے سجدوں میں سر رکھو، یہ وہ وقت ہے جو تم اپنے آپ کو دے رہے ہو. الگ تنہائی میں بیٹھ کے اسے یاد کرو، آنسو بہاؤ، یہ وہ وقت ہے جو تم اپنے آپ کو دے رہے ہو. خلوتوں میں بیٹھ کے اس کے نبی کی زندگی پڑھو اور اس کو یاد کر کے آنسو بہاؤ، اس کے عشق و محبت میں تڑپو اور روو، یہ وہ وقت ہے جو تم اپنے آپ کو دے رہے ہو. یہ تنہائیوں میں اسے یاد کرنا، اس کے حبیب کو یاد کرنا، کبھی گناہوں پہ رونا، کبھی جہنم سے ڈرنا، کبھی جنت کے شوق، کبھی اس سے لاڈ، کبھی اس سے ناز و انداز، کبھی اس سے گلے، اور گلے بھی کرو اور اس سے اپنے دکھڑے بھی سناؤ. دیکھتے نہیں ہو، نوح علیہ السلام نے دعا مانگی، دو لفظ، رب لا تذر علی الارض من الكافرین دیارا، بس انک ان تذرہم یضل عبادک ولا یلدوا الا فاجرا کفارا، رب اغفر لی ولی والدی ولی من دخل بیتی مؤمن والمؤمنین والمؤمنات ولا تزد الظالمین الا تبارا. یہ آخری تین چار سطریں دعا، اور دعا سے پہلے اپنی کہانی، اپنے دکھڑے، اپنے غم، اپنے شکوے اللہ کو سنا، اپنے اللہ کے اپنی ساری کہانی سنایا کرو. دعا اسی کا نام ہے. دعا اس کا نام نہیں کہ موری عبد الستار نے ہاتھ اٹھایا تو ہم نے آمین کہنا شروع کر دیا، اس کا نام دعا نہیں ہے. وہ اللہ سے دکھڑے شیئر کرنے کا نام دعا ہے. اب نوح علیہ السلام دعا مانگنے لگے، لیکن کہاں سے شروع کی ہے؟ رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا، اس کا دعا سے کیا تعلق؟ دعا تو آخر میں آ رہی. جیسے آدمی کسی بڑے مالدار کے پاس کوئی غریب چلا جائے تو جاتے نہیں کہتے جی ایک لاکھ دے دو، یہ کبھی نہیں کہے، وہ پہلے اپنی کہانی سنا کر اس کو نرم کرتا ہے. نرم کرنے کے بعد کہتا ہے جی میری یہ ضرورت، تو جو جتنے خوبصورت انداز میں پیش کرتا ہے اتنی جلدی اگلے سے وہ وصول کر لیتا. کہ کبھی کوئی سائل جاتا ہی نہیں کہتا جی مجھے ایک لاکھ کی ضرورت ہے، مجھے آپ دے دیں. وہ پہلے اپنا چہرہ ایسا بناتا ہے، پھر اپنی کہانی سناتا ہے، پھر آخر میں اپنا تقاضا پیش کرتا ہے، اور پھر اگلے اس کو دیتے ہیں. تو میرا رب، تو میرے نوح علیہ السلام کہہ رہے ہیں رب لا تذر علی الارض من الكافرین دیارا،
یا اللہ ایک بھی زندہ نہ چھوڑ ابھی نافرمانوں میں. یہ بالکل آگے. اس سے پہلے کیا ہے؟ رب انی دعوت قومی لیلا ونہارا. اب یہ دعا شروع ہونے لگی. یا اللہ دن رات تیرے بندوں کو پکارا. فلم جزدہم دعائی الا فرارا. ایک نے میری نہ مانی. وانی کلما دعوتہم جعلوا اصابعہم فی آذانہم واستغشوا ثیابہم واصروا واستکبروا استکبارا. میں قربان جاؤں نو علیہ. میں جب یہ آیت پڑھتا ہوں میرے دل میں ان کی محبت عظمت حیبت بڑھ جاتی ہے. تم لوگ مجھے میری سن رہے, میں سنا رہا ہوں. صرف تم یوں دیکھنا شروع کر دو تو میرا بیان ختم. ہمارے استاد مولانا جمشید صاحب دامت برکاتہم ان سے سبق پڑھتے ہوئے سبق پڑھ رہے ہیں. وہ کوئی دائیں بائیں نظر آدمی کی چلی جاتی ہے. چونکہ ہمارے کلاس روم نہیں ہوتے تھے, ہم رائمنڈ میں ایسے ہی پڑھتے تھے. ادھر کو جا رہا ہے, کوئی ادھر جا رہا ہے, اس میں سبق ہو رہا ہے, تو ٹھا ٹھیا ہوتا تھا. کسی لڑکے کی یوں نظر پڑ جاتی تو مولانا جمشید صاحب کان پکڑا دیتے فوراً. اپنے بیٹے کو تو دو چار ڈنڈے بھی لگاتے تھے. وہ میرے ساتھ ہی بیٹھتا تھا مولوی خورشید. ساتھ کان پکڑاتے ساتھ ڈنڈے کہ تو نے ادھر کیوں دیکھا. آدمی جدھر دیکھتا ہے ادھر ہی اس کا دماغ ہوتا ہے. تو تم خالی یوں دیکھنا شروع کر دو تو میرا بیان بند ہو جائے گا. میں قربان جاؤں. نوح علیہ السلام کہتے ہیں یا اللہ وَإِنِّي كُلَّمَا دَعُوتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ. جب بھی میں نے بات کی, جب بھی میں نے بات کی تو انہیں سنی کیسے؟ یوں. جعلوا اصابعہم فی آذانہم, کانوں میں انگلیاں. واستغشوا ثیابہم, ایسے کوئی بیٹھو سنائے گا کوئی؟ کوئی علامہ صاحب, کوئی مفتی صاحب, کوئی خطیب صاحب, کوئی داعی صاحب, کوئی مبلغ صاحب, وہ تو الٹا ان کو پڑ جائے گا ویسے ہی چھتر پھیرے گا. یا اللہ جب میں تیری سناتا تو میرے سامنے یوں بیٹھتے تھے, کانوں میں انگلیاں, چہرے پر کپڑے. کوئی مائی کا لال مجھے بات کر کے دکھائے. اور نوح علیہ السلام نے 950 سال ایسے بات کی. اچھا پھر کہنے لگے انہوں نے کانوں میں انگلیاں دی تو میں نے کیا کیا؟ میں نے کیا کیا؟ ثم انی اعلنت لہم, ثم انی دعوتہم جہارا. پھر میں زور سے بولا. ثم انی اعلنت لہم و اسررت لہم اسرارا. پھر میں نے چیخ چیخ کے بولا اور قریب جا کے کانوں میں, کانوں کے قریب منہ کر کے بولا. اور میں نے کہا کیا؟ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارًا وَقَدْ خَلَقَكُمْ أَطْوَارًا أَلَمْ تَرَوْا كَيْفَ خَلَقَ اللَّهُ 7 سَمَاوَاتٍ طِبَاقًا وَجَعَلَ الْقَمَرَ فِيهِنَّ نُورًا وَجَعَلَ الشَّمْسَ سِرَاجًا وَاللَّهُ أَنبَتَكُم مِّنَ الْأَرْضِ نَبَاتًا ثُمَّ يُعِيدُكُم فِيهَا وَيُخْرِجُكُم اخراجا واللہ جعل لکم الارض بساطا لتسلکوا منها سبلا فجاجا. ابھی دعا نہیں شروع ہوئی, ابھی دکھڑا شروع ہے, ابھی اپنے غم سنا رہا ہے. اللہ تو ویسے ہی نرم ہے, لیکن اللہ ہمیں سکھا رہا ہے اور یوں مجھ سے بات کیا کرو, ایسے اپنا قصہ مجھے سنایا کرو. شروع ہاتھ اٹھاتے ہی ربنا آتنا فی دنیا, اللہ کے بندے بے وقوف, نرم تھا کرو. وہ پہلے ہی نرم ہے, پہلے ہی رحیم ہے, کریم ہے, حنان ہے, منان ہے, رؤوف ہے, رحیم ہے, لیکن اس نے ہمیں سلیقہ بتایا ہے اور یوں کیا کرو. ماں بھی اس وقت دودھ پلاتی ہے جب بچہ روتا ہے. وقال نوح رب انہم عصونی. وقال, یہ قالا میں نا قالا, قالا کیوں آیا مجھے نہیں پتا, میں نے کسی تفسیر سے نہیں پڑھا, لیکن ایسے ہی اپنے ذوق پر کہہ رہا ہوں. قالا پیچھے سے آ رہی ہے بات, تو اس میں قالا کا اضافہ اس لیے کیا ہے کہ اللہ کو نوح علیہ السلام کا دکھڑا اتنا پسند آیا کہ اگلی ساری بات کا ترجمان اللہ خود بن کر کہنے لگا, وہ یہ نوح مجھ سے کہہ رہا تھا, یہ نوح مجھ سے کہہ رہا. اللہ کو رحم آ گیا, اللہ کو رحم آ گیا.
कोई ये नू मुझसे कह, कराची वालों ये नू मुझसे कह रहा था रब इन्नहुम असौनी वत्तबअउ मन लम यज़िदहु मालुहु वलदुहु इल्ला खसारा वमकरू मकरन कुब्बारा वकालू ला तज़रुन आलिहतकुम वला तज़रुन वद्दन वला सवाअन वला यगूथ वयऊक वनसरा वकद अदल्लू कसीरा वला तज़िद ज़ालिमीन इल्ला ज़लाला। ये अब अल्लाह नूह अलैहि सलाम की बात आ कहने का, ओ यूं कह रहा था, यूं कह रहा था, यूं कह रहा था, यूं कह रहा था। तो अभी दुआ शुरू नहीं हुई कि अल्लाह ताला ने पहले ही हां करनी शुरू कर दी, मिम्मा खतीअतिहिम उग्रिकू फउदखिलू नारा फलम यजदू लहुम मिन दूनिल्लाह अंसारा। अभी दुआ नहीं मांगी कि अल्लाह ने पहले ही कह दिया कबूल है, कबूल है, कबूल है। 20 लाख आदमी हर साल हरमैन में चीख चीख के दुआ मांगता है। दोनों हरमैन के अइम्मा कितनी दफा दुआ में शिरकत का मौका मिला, 29 की रात को आधा आधा घंटा दुआ हो रही है और दुआ मांगने वाला भी पुकार रहा है, और 20 लाख आदमी मर्द औरत अरब अजम काले गोरे सब पुकार रहे हैं। सुबह क्यों नहीं हो रही? जो कहता है उद्रूनी अस्तजिब, पुकारो मैं लब्बैक कहूंगा, कभी दरवाजे बंद नहीं खुले हैं। हसन बसरी बहुत बड़ी हस्ती हैं, ताबईन में सहाबा में सबसे बड़े अबू बकर, बिल इत्तेफाक कोई इख्तलाफ नहीं, सबसे अजीम हस्ती अबू बकर। ताबईन में सबसे बड़ों के बारे में 3 कौल हैं, 3 इत्तेफाक नहीं है, 3 हैं। कुछ उलमा फरमाते हैं हसन बसरी सबसे अफजल हैं, कुछ फरमाते हैं सईद बिन मुसैब सबसे अफजल हैं, कुछ फरमाते हैं अवैस करनी सबसे अफजल है। बहरहाल 3 में 1 हसन है। तकरीर फरमा रहे, जो अल्लाह का दर खटखटाता है अल्लाह जरूर खोलता है, जो अल्लाह का दर खटखटाता है अल्लाह जरूर खोलता है। एक बुढ़िया खड़ी हो गई, कहा हसन क्या रब के दरवाजे भी बंद होते हैं जो उसे खोलने पड़ते हैं? तो हसन कहने लगे या भाई हसन, अरे हसन तेरा नास हो, एक बुढ़िया भी अल्लाह को तुमसे ज्यादा जानती। कहा बीवी तू ठीक है मैं गलत हूं, अल्लाह के दरवाजे बंद नहीं होते कि उसे खोलने पड़े, खुले हुए हैं, खुले हुए हैं, खुले हुए हैं, मांगने का तरीका सीखो। वो तो एक फरियाद करे तो अर्श हिल जाता है, 20 लाख फरियाद करते हैं, और हर आने वाला दिन पहले से तारीक भी है, दुखों से भरा हुआ भी है, दर्द भरी दास्तानें हैं जो आज उम्मत तारीख के सफहात पे लिख रही है, लेकिन उस रास्ते पे जाने को तैयार नहीं है जहां से दर खुलते हैं, जहां से दरवाजे खुलते हैं, जहां से फैसले बदलते हैं। वो मेरे नबी का दर है, वो मेरे नबी की गुलामी है, वो मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक पाकीजा जिंदगी है। अल्लाह की दौड़ लगाओ, किधर से कहां से? मेरे नबी के रास्ते से, मेरे नबी के वास्ते से, मेरे नबी के वसीले से। मुहम्मदी बनू, अल्लाह तुम्हारे साथ है। अपनी जिंदगी को तरतीब में लाओ, तरतीब में लाओ, इस कदर मत गुम हो जाओ कि अपने आप का भी होश न रहे। तुम अपने उस वक्त बनोगे जब तुम अल्लाह को पाओगे, जब तुम अल्लाह को ढूंढोगे, जब अल्लाह की मोहब्बत तुम्हारे अंदर जोश मारेगी, जब अल्लाह के रसूल का इश्क तुम्हारी ग़िज़ा बनेगा, जब उनकी याद में तुम माहिए बेआब की तरह तड़पोगे, तो ये तुमने अपने आप को वक्त दिया है। बाकी सब अपने आप को भी भुला दिया है और अपने मकसद को भी भुला दिया है, और राहें भी गुम कर दी हैं, किधर जाना था, कहां जा रहे हैं।
اللہ سے تنگی مت مانگو، نہ مانگنی ہے، ہمیشہ کشادگی مانگو. لیکن میرے نبی نے فرمایا تھا لِكُلِّ أُمَّةٍ فِتْنَةٌ فَفِتْنَةُ أُمَّتِيَ الْمَالِ، ہر امت کا ایک فتنہ رہا ہے، میری امت کا فتنہ پیسہ بنے گا، پیسہ. اس لیے اپنی ہمیں ہمارے لیے کشادگیاں مانگیں، خوشخبریاں بھی دیں، اپنی اولاد کا وقت آیا، ہر کوئی اولاد کے لیے کھلے دروازے، میں بھی مانگتا ہوں، تم بھی مانگو، مانگو مانگو، یہی مانگنا. لیکن میرے نبی نے کیا مانگا؟ اللہم اجعل رزق آل محمد قوتا، اے میرے رب آل محمد کی روٹی تھوڑی کر دے، ان کا رزق تھوڑا کر دے، کہ میری اولاد روٹی کے پیچھے تجھے نہ بھلا دے، یا میری امت قیامت کے دن مجھے تانا نہ دے سکے کہ یا رسول اللہ آپ کی اولاد نے تو مزے کیے اور ہم سولیوں پہ لٹکتے رہے اور آروں سے چرتے رہے اور گولیوں سے چھلنی ہوتے رہے. نہیں، ساری بلاؤں کا رخ اپنے گھر کی طرف موڑ دیا، جن بچوں کو سب سے زیادہ چاہا کہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں حسن اور حسین، کہ یا اللہ میں ان سے پیار کرتا ہوں، تو بھی ان سے پیار فرما، اور جو ان سے بغض رکھے تو ان سے بغض رکھ. جن کے لیے سجدے لمبے کر دیے، فرض نماز میں حسن سجدے میں کمر پہ چڑھ گئے، آپ نے سجدہ لمبا کر دیا، جب تک حسن اترے نہیں آپ نے سجدے سے سر نہیں اٹھایا. ان کے لیے تو کوئی بڑی دنیا مانگتے، جنت تو بڑی ہو گئی، ہو گئی کیا ہے کہ جنت کے نوجوانوں کے سردار حسن اور حسین تو دنیا بھی مانگتے. ایک زہر میں تڑپ رہا ہے، ایک ذبح ہو کے نیزے پہ چڑھا ہوا ہے، عاشق کا جنازہ ہے، ذرا دھوم سے نکلے، محبوب کی گلیوں سے ذرا گھوم کے نکلے، سارا گھر نیزوں پہ چڑھوا دیا، چھوٹے چھوٹے معصوم بچے بھی ذبح کر کے نیزوں پہ لٹکا تھے. آسان کام، اولاد کو ذبح ہوتے دیکھنا، یہ سارا بازار کا تاجر کیوں دھوکے باز ہے، کیوں جھوٹ بولتے ہیں، کیوں سود لیتے ہیں، کیوں دن بر رات لگے ہوئے لگے ہوئے لگے ہوئے، کیوں بچے بچے بچے، اولاد اولاد اولاد. حسین کو اولاد نظر نہیں آ رہی، یہ ذبح وہ ذبح وہ ذبح، وہ نیزے پہ وہ نیزے پہ، خود بھی ذبح وہ نیزے پہ. یہ میرے نبی کی دعا ہے، اللہم اجعل رزق آل محمد قوتا. آگے کی خوشخبریاں سنا دیں، فاطمہ تو اور میں اور یہ دونوں بیٹے حسن حسین اور یہ جو سویا ہوا کون علی، ہم پانچوں قیامت کے دن اکٹھے ہوں گے. بھائیو آؤ اللہ کو پائیں، اللہ کو پانے کا راستہ ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی. پتھر کے پجاریوں نے اللہ کے نبی کے ہاتھوں میں ہاتھ دیا، نبیوں کے بعد افضل ترین مجمع صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین، کہ اللہ نے جنہیں زندگی میں کہا کلن وعد اللہ الحسنا، اے میرے نبی میرا وعدہ ہے، تیرا ہر صحابی جنتی ہے، تیرا ہر صحابی جنتی ہے. اور پھر آپ نے نام لے کر کہا ابو بکر جنتی، عمر جنتی، عثمان جنتی، علی جنتی، طلحہ جنتی، زبیر جنتی، سعد بن ابی وقاص جنتی، عبد الرحمن بن عوف جنتی، ابو عبیدہ بن جراح جنتی، سعید بن زید جنتی، بدر والے جو مرضی کریں جنت واجب ہو گئی، حدیبیہ والے جو مرضی کریں اللہ راضی ہو گیا، جو جنتی عورت سے شادی کرنا چاہے ام ایمن سے کرے، جو جنتی عورت کو دیکھنا چاہے ام رومان کو دیکھے، ام رومان حضرت عائشہ کی والدہ. اور فرمایا میں نے جس عورت سے شادی کی، پہلے آسمان سے وحی آئی پھر میں نے شادی کی، جہاں میں نے بیٹی دی پہلے آسمان سے وحی آئی پھر میں نے بیٹی دی، اور میں نے جس عورت سے شادی کی اللہ نے وعدہ کیا سب جنتی، جس کو میں نے بیٹی دی اللہ نے وعدہ کیا تیرے سارے داماد جنتی، ابو العاص جنتی، عثمان جنتی، علی جنتی، امہات المومنین
دنیا میں مائیں, آخرت میں مائیں, جنت کی جنت کی میں جنت میں بھی ایمان والوں کی مائیں. یہ واحد مجمع ہے 125,000 کا جنہیں اللہ نے اس نبی کے ہاتھوں میں ہاتھ دینے کے توفیل مرنے سے پہلے کا جاؤ جنت. علا بن حضرم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سفر میں تھے جہاد میں, موت آ گئی, جنازہ پڑھ کے دفن کر دیا. مقامی لوگ آگے دوڑے دوڑے, او یہاں دفن نہ کرو, یہاں بجو رہتے ہیں. بجو بجو بھیڑیے کی طرح کا ایک جانور ہے, وہ زمین کھود لیتے ہیں, زمین ریتلی ہے, کھود لیتے ہیں اور لاش نکال کے کھا لیتے ہیں. تو آپ لوگ یہاں سے لاش نکالو, آگے دفن کرو. تو حضرت انس فرماتے ہیں ہم نے مشورہ کر لیا کہ ٹھیک ہے کھودتے ہیں. قبر کھودی, حضرت انس فرماتے ہیں میں قبر میں اتھرا لاش نکالنے کی, وَإِذَا الْقَبْرُ مَدَّ الْبَصَرَ نُورٌ يَتَلَأَلَأَ, جب میں نے لحد کو دیکھا تو جہاں تک میری نظر جا رہی تھی قبر کھل کے روشن ہو چکی تھی اور نور کی طرح جگمگا رہی تھی. اور اگلی عجیب بات بتاؤں, اور لاش غائب تھی, لاش غائب, اللہ نے پہلے ہی اٹھا لیا, پتہ نہیں کہاں پہنچا دیا. مرنے کے بعد بھی عزت, دنیا میں بھی عزت, مرتے ہوئے بھی عزت اور آخرت میں بھی عزت. پتھر کے پجاری ہیں, کوئی صدیق بنا, کوئی فاروق بنا, کوئی ذوالنورین بنا, کوئی اسد اللہ بنا, کوئی سیف اللہ بنا. اللہ کے محبوب موتا کی جنگ کا نقشہ بیان کر رہے تھے. یہ زید آگے بڑھے, قتال کیا, شہید ہوئے, جعفر جنت میں چلے گئے. پھر جعفر نے جھنڈا اٹھایا, آگے بڑھے, قتال کیا, شہید ہوئے, جنت میں چلے گئے. پھر عبداللہ بن رواحہ نے جھنڈا اٹھایا, قتال کیا, قتل کیا, جنت میں چلے گئے. جھنڈا گر گیا, تین سردار شہید ہوئے, جھنڈا گر گیا. تو ثابت بن اکرم انصاری نے جھنڈا اٹھایا, کہا بھائی جھنڈا پکڑو, جھنڈا پکڑو. لوگوں نے کہا تو بدر والا ہے, یہ بدری صحابی ہیں, تو بدر والا ہے تو سنبھال. کہنا بھائی میرے بس کا نہیں, کسی اور کو دو, کسی اور کو دو. پتہ نہیں کس نے کہا, افراتفری تھی موتا, بھائی میں مئی میں گیا تھا وہاں شہدا کی قبر پہ زیارت کے لیے, تو کسی نے بیچ میں کہا کہ خالد بن ولید کو دو, خالد کو دو. تو پھر شور مچ گیا, خالد کو دو, خالد کو دو. تو خالد بن ولید فرمانے لگے بھائی میری تو پہلی جنگ ہے, یہ نئے نئے مسلمان ہوئے, حدیبیہ, حدیبیہ کے بعد نئے نئے مسلمان ہوئے ہیں, فتح مکہ اور حدیبیہ کے درمیان. اور فرمانے لگے میری پہلی جنگ ہے, میں نیا نیا مسلمان ہوں, کسی اور کو دو. سب نے کہا بھائی خالد کو, خالد, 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 خالد. ادھر آپ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں اور خلا میں دیکھ رہے ہیں, صحابہ پہ سناٹا تاری, دھک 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 دل ہو رہے ہیں کہ پتہ نہیں اب وہاں کیا ہو رہا ہے, چونکہ سب کو نظر آ رہا تاکہ آپ دیکھ کے بتا رہے ہیں کہ جنگ موتا میں کیا اور ہو رہا ہے. کوئی 1,000 کلومیٹر کے فاصلے پر یہ جنگ لڑی جا رہی ہے اور اللہ کے نبی دیکھ کے بتا رہے ہیں. تو جب یہ دیر گزر گئی اور جھنڈا خالد نے اٹھایا اور یوں تلوار کو لہرایا, تو پھر میرے نبی نے فرمایا اب اللہ نے اپنی تلواروں میں سے ایک تلوار کو نکالا ہے. یہ کون ہے؟ کل کو پتھر کے پجاری تھے, آج کون ہے؟ سیف اللہ. یہ کون ہے؟ کل جنگ احد کا فاتح خالد بن ولید, 70 صحابہ کی شہادت کا سبب خالد بن ولید, اور آج کون ہے؟ آج یہ سیف اللہ ہیں. ہاں یہ سیف اللہ ہیں. جب احد کی جنگ میں شکست ہوئی اور بھاگے, سارے بھاگے, خالد بن ولید بھی بھاگے, تو زرار بن خطاب ایک قریشی کہنے لگا خالد تیرے ہوتے بھی شکست ہو گئی. وہ کہنے لگا میں کیا کروں, کوئی راستہ ہی نہیں نظر آیا. اور جب وہ کسی نے تانا ملا تو پیچھے مڑ کے دیکھا, پہلے بھاگ رہے تھے, پیچھے مڑ کے دیکھا تو پہاڑ پہ چوٹی خالی نظر آئی. وہ جو آپ نے 40 آدمیوں کا 50 آدمیوں کا دستہ مقرر کیا تھا وہ اتر گئے تھے, 10 آدمی کھڑے تھے. تو خالد نے کہا کام بن گیا, ابو سفیان 100 آدمی دے دیں پانسا پلٹ دوں گا. ابو سفیان نے کہا جان بچاؤ, بھاگو بھاگو جان بچاؤ. تو خالد بن ولید کہنے کوئی ہے میری ضمانت پر میرا ساتھ دے, تو عکرمہ بن ابی جہل, عمر بن عاص, یہ جو سردار ابطال, یہ واپس آئے, 100 آدمیوں کو لے کر واپس لوٹے اور فتح کو شکست میں بدل دیا. خالد بن ولید دنیا کا واحد سپہ سالار ہے
جس نے زندگی میں ایک دفعہ شکست نہیں کھائی. ایک دفعہ, ایک دفعہ, نہ کفر میں نہ اسلام میں. کفر میں کیوں نہیں کھائی؟ کہ آگے سیف اللہ کا لقب ملنے والا ہے اور اللہ کی تلوار بھی کبھی ٹوٹ سکتی ہے. جب انتقال ہو رہا, 60 سال کی عمر میں نہیں پائے, 56 سال کی عمر میں انتقال ہو گیا, تو بستر پر پڑے تھے, فرما رہے تھے 100 سے زیادہ جنگیں میں نے لڑی اور کسی جنگ میں پیچھے نہیں, پہلی صف میں لڑا موت کی تلاش میں. میرا جسم سارا زخمی ہے, کوئی جگہ خالی نہیں ہے, آج میں عورتوں کی طرح مر رہا ہوں. علماء فرماتے ہیں وہ 100 کی بجائے 1 لاکھ جنگ بھی لڑتے, یہ لاکھ تو میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں, وہ جتنی مرضی جنگیں لڑتے انہوں نے شہید نہیں ہونا تھا کہ سیف اللہ کے ٹائٹل کی بھی تو لاج اللہ نے رکھنی تھی. اللہ کی تلوار کبھی ٹوٹ سکتی ہے؟ ہرگز نہیں. اے میرے نبی کا فیضان نظر ہے. بھائیو اللہ کے حبیب کی زندگی اپنی زندگی بنا لو. تبلیغ کا کام آج بہت بڑی دولت ہمیں ملا ہے. میں ہاتھ جوڑتا ہوں, تبلیغ میں جاؤ, تبلیغ میں جاؤ, جاؤ. یہ اللہ کو ڈھونڈنے کا سفر ہے, یہ اللہ کو پانے کا سفر ہے, یہ اس کے محبوب کو پانے کا سفر ہے اور ان کے پیغام کو آگے پہنچانے کا سفر ہے. ہاتھ جوڑتا ہوں, نکلو اللہ کے واسطے, زندگی بدلے گی, پیغام پہنچے گا. اور جب اللہ کا پیغام پہنچے گا پھر میرے اللہ کا غیبی نظام حرکت میں آئے گا. اور زیادہ نہیں کر سکتے تو ہر مہینے 3 دن, میں 4 مہینے نہیں کہہ رہا ہوں, چلا نہیں کہہ رہا ہوں, ہر مہینے 3 دن جانا شروع کرو. جاؤ باقاعدگی سے, ایک جمعرات کو اپنے مرکز جاؤ مدنی مسجد, اور ایک مہینے میں 3 دن لگانا شروع کر دو. چند دنوں میں تمہاری ساری زندگی بدلنا شروع ہو جائے گی اور تمہارے ذریعے سے پیغام آگے پہنچنا شروع ہو جائے گا. ختم نبوت کی وجہ سے دنیا کے آخری کنارے تک اللہ کا پیغام پہنچانا اس امت کی ذمہ داری ہے. اتنی نیت تو کر لو, سارے کرتے ہو نا, اور یہ جتنا مجمع سارے نوجوان ہی مجھے نظر آ رہے ہیں, ایک کام اور کر لو کہ یہاں سے توبہ کر کے اٹھو. آج جمعہ کا مبارک دن ہے, مبارک گھڑی ہے, نماز کا وقت ہو چکا ہے. اس جمعہ میں ایک گھڑی ایسی آتی ہے جس میں دعا قبول ہوتی, وہ بدلتی رہتی شب قدر کی طرح, جیسے 21, 23, 25, 27, 29, یہ کبھی صبح ہوتی ہے, کبھی اشراق پر, کبھی چاشت پر, کبھی دوپہر پر, کبھی زوال پر, کبھی جمعے پر, کبھی عصر پر, کبھی مغرب تک, مغرب سے پہلے پہ تک, وہ یوں ایسے گھومتی رہتی, ایک نہیں ہے, یوں گھومتی رہتی ہے. بہرحال نماز کا وقت تو سب سے مقدس ترین وقت ہے, توبہ بھی کر لو, توبہ کر, توبہ کر, اپنے اللہ سے صلح کا نام توبہ ہے, اپنے اللہ کے قدموں میں گر جانے کا نام توبہ ہے, اپنے نبی کی زندگی کو سینے سے لگانے کا نام توبہ ہے. جن سے لڑے ہوئے ہو ان سے بھی صلح کر لو, جن سے روٹھے ہوئے ہو ان سے بھی مان جاؤ, جن سے کوئی جھگڑے جھمیلے ہیں انہیں دفن کر دو, ختم کر دو, جن کے لیے نفرتیں دلوں میں پال کے رکھی ہیں وہ نفرتیں, یہی اس مسجد کا نام ہی سلام ہے, تو یہاں سے سلامتی والے بن کے نکلو. بیت السلام, مفتی عبد الستار نے اچھا نام رکھا ہے, بیت السلام, یہ سلامتی, ہر مسجد سلامتی کا گھر ہے. یہاں سے سلامتی والے بن کے اٹھو, سارے گلے, سارے شکوے, سارے رنج, سارے غصے, سارے گلے, ساری نفرتیں یہیں جھاڑ کے اٹھو, دفن کر کے اٹھو. بھائی سے بگڑی ہے, بیوی سے بگڑی ہے, ماں باپ سے بگاڑی ہے, دوستوں سے بگاڑی ہے, پارٹنر سے بگاڑی ہے, پڑوسی سے, جس سے بھی بگاڑ ہے, دفن کرو, دفن کرو, دفن کرو. میرے نبی نے فرمایا اللہ کی قسم ایمان والا نہیں, اللہ کی قسم ایمان والا نہیں, اللہ کی قسم ایمان والا نہیں. کانپ گئے صحابہ, کون؟ شرابی, زانی, سود خور, قاتل, ڈاکو, کون یا رسول اللہ؟ اللہ کی قسم ایمان والا نہیں, اللہ کی قسم ایمان والا نہیں, اللہ کی قسم ایمان والا نہیں. کون یا رسول اللہ؟ کا جو پڑوسیوں کو تنگ کرے ایمان والا نہیں. 3 دفعہ 3 دفعہ 3 دفعہ میرا دیس نفرتوں کی مار کھا رہا ہے. مذہب کے نام پہ نفرت, سیاست کے نام پہ نفرت, رشتوں کے نام پہ نفرت, کاروبار کے نام پہ نفرت,
قوموں کے عنوان پر نفرت، زبانوں کے عنوان پر نفرت، صوبوں کے عنوان پر نفرت، آپس کے اختلاف پر نفرت، مسائل کے اختلاف پر نفرت، یہ کیا اسلام ہے؟ اسلام تو محبت کا دین ہے، اسلام تو الفت کا دین ہے. اگر تمہیں مجھ سے اختلاف ہے اور تم مجھے غلط سمجھتے ہو، مجھے زیادہ پیار دو تاکہ میں تمہارے قریب ہوں. مجھے تم فتوے نہ سناؤ، مجھے پیار دو، میں پیار سے تمہارے قریب ہو جاؤں گا. انسان بھی ایک جانور ہے، یہ بولتا ہے وہ بولتا نہیں. جانور کو چارہ دیکھا وہ قریب آ جاتا ہے، ڈنڈا دیکھا وہ بھاگ جاتا ہے. انسان بولنے والا جانور ہے، جسے محبت دو گے تمہارے سینے سے لگ جائے گا. وہ میرے نبی نے تو منافقوں کو سینے سے لگا کے رکھا. ابو جہل کی اتنی منتیں کیں، ابو جہل جس کے بارے میں میرے نبی کو پتا تھا یہ میری امت کا فرعون ہے، پتا تھا. اس کی اتنی منتیں کیں کہ ایک دفعہ وہ کہنے لگا، اے محمد بس کر، بس کر، ہم کہہ دیں گے تیرے رب کو کہ تو نے ہمیں پیغام پہنچا دیا تھا، مہربانی کر اب بس کر. جو ابو جہل کی منتیں کرنے والا، اس کی امت بھائی بھائی کا گلا کاٹے، ایک دوسرے کو سلام کرنے کے روادار نہیں ہے. ایک جگہ موترے نماز پڑھے، چند نوجوان پگڑیوں والے کھڑے، داڑیاں خوبصورت، میں نے کہا السلام علیکم، انہوں نے کہا، پھر میں نے کہا السلام علیکم، کہنے لگا، تیسری دفعہ السلام علیکم، ایک دفعہ وعلیکم السلام نہیں کہا. میرا ظاہری حلیہ تو مسلمانوں والا تھا، تو میرے اندر کو اللہ پر چھوڑتے، میرے سلام کا جواب دیتے. ان بچوں کو قصور نہیں ہے، یہ ان آگ لگانے والوں کا قصور ہے جنہوں نے یہ آگ بھڑکائی ہے. میں علماء کی بھی منت کرتا ہوں کہ اس ممبر کو محبت کے لیے رکھو، اس ممبر سے ایسی باتیں مت بیان کرو جس سے امت ٹکڑوں میں بٹ جائے، نفرتوں میں کی آگ بھڑک اٹھے اور فرقہ واریت کو فروغ ملے. اس ممبر کو اس سے بچاؤ. تمہارے مسائل ہیں، تمہارے عقائد ہیں، اپنے شاگردوں کو بتاؤ، اپنی درسگاہ میں بتاؤ. اس ممبر پر بیٹھو تو امت کو جوڑنے کی کوشش کرو، توڑنے کی کوشش نہ کرو. فتوی بازی سے کام نہ لو، محبت سے کام لو. تبلیغ والوں نے محبت سے کام لیا، ساری دنیا کو لپیٹ میں لے لیا. تو علماء سے کہتا ہوں، تمہیں اس علم کا واسطہ دیتا ہوں جو تمہارے سینوں میں ہے. اس ممبر کو محبت کے لیے رکھو، اس ممبر سے وہ مسائل مت بیان کرو جس سے امت آپس میں ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے. کیسی چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ آگ لگی ہوئی ہے، آگ، فتوے بازیاں، مناظرے، چیلنج. تم کیوں نہیں سمجھتے ہو کہ ہمارا مسئلہ یہ نہیں ہے؟ میں اسپین گیا پچھلے سال، پوری دنیا میں پھرنے کا، پوری دنیا سمراج نہیں، میں نے ہر بہت سی دنیا پھری، لیکن جتنا میں اسپین رویا ہوں کہیں نہیں رویا. اور رونے کی وجہ یہ نہیں تھی کہ ہمیں وہاں زوال آ گیا تھا. 800 سال حکومت کی، 1492 میں سورج غروب ہوا، بانوے ہجری میں اسلام داخل ہوا، اور 898 ہجری میں وہاں رخصت ہوا. 806 سال کے بعد اسلام کا نشان نہیں تھا. مجھے اس بات نے نہیں رلایا، مجھے اس بات نے رلایا کہ جس وجہ سے اسپین کا سورج ڈوبا، وہ ہر وجہ میرے دیس پاکستان میں موجود ہے، اور انہیں کچھ خبر نہیں ہے وہ کیا کر رہے ہیں. میں اس سے زیادہ رویا قرطبہ مسجد میں. نہ فریاد نکل رہی تھی نہ آہ، کہ یہ مسجد آج گرجا کیوں بنی ہے؟ کہ پہلے مسجد والوں نے مسجد کی بے حرمتی شروع کی، اور ممبر رسول کو نفرتوں کے لیے استعمال کیا. سیاستدان ضمیر کو دفن کر گئے.
علماء دست و گریباں ہو گئے، عوام آپس میں الجھ گئے، میرے رب نے ان کی شام کر دی، اللہ کے واسطے واپس آؤ. یہ تبلیغ کا کام ایک نعمت ملا ہے، صدیوں کے بعد صدیوں کے بعد صدیوں کے بعد تبلیغ میں وقت دو، توبہ کرو، محبت محبت محبت، اختلاف رکھو پھر بھی سینے سے لگنا سیکھو، لگانا سیکھو، سلام کرنا سیکھو، سلام کا جواب دینا سیکھو. نیت کرتے ہو سارے؟ کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ. اللهم انت السلام ومنك السلام وتبارك يا ذا الجلال والاكرام، اللهم لك الحمد من قبل ومن بعد، ولك الامر من قبل ومن بعد، ولك الحكم من قبل ومن بعد، وانت الاول فليس قبلك شيء، وانت الاخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، وإنك عليم بذات الصدور. يا من رفع السماء بقدرته، ودح الأرض بمشيئته، وخلق الخلائق بإرادته، واستوى على العرش كما يليق بجلاله، يا أحد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولد، يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، يا من يعلم ما في الصدور ويعلم السر والنجوى ويعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، يا أول الأولين يا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا راحم المساكين، يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. يا الله، اے رحیم و کریم، شہنشاہ مہربان، مالک الملک، ذو الجلال والاکرام، اے ساری قوتوں کے مالک اللہ، ساری قدرتوں کے مالک اللہ، اے بے نیاز اللہ، اے احد اور صمد اللہ، نہ تجھے جگہ کی ضرورت، نہ زمان و مکان تیری ضرورت، نہ بیوی بچے تیری ضرورت، نہ عرش فرش لوح قلم کرسی جنت دوزخ فرشتے تیری ضرورت، نہ انسان جنات تیری ضرورت، تو ضرورتوں سے پاک اللہ، تیرے ضرورت مند بندے، تیرے حاجت مند بندے، تیرے مصیبت زدہ بندے، تیرے منانے کو تیرے در پر، تیرے محبوب کی بتائی ہوئی بہترین نماز، تیری حکم دی ہوئی بہترین جمعہ کی نماز کے بعد جمع ہوئے ہیں، ہاتھ اٹھائے ہیں، فقیر بن کر آئے ہیں، سائل بن کر آئے ہیں، اور دکھوں میں یا اللہ دکھوں میں گھرے ہوئے آئے ہیں، دھکے کھاتے ہوئے آئے ہیں، اے کریم مولا، آج اپنی رحمت کے دروازے کشادہ پہلے ہی کشادہ ہیں، انہیں ہمارے لیے اور کشادہ فرما دے. وہ تو کشادہ ہونے اور کشادہ ہونا بھی تیری شان کے خلاف ہے، وہ پہلے ہی اتنے کشادہ ہیں کہ ان میں کوئی گنجائش ہی نہیں کشادہ ہونے کی. تو کمی سے بھی پاک ہے، تو زیادتی سے بھی پاک ہے، لیکن میرے مالک، ایک عرصے سے ہم پر، اس دیش پر کڑا وقت آیا ہوا ہے، اوکھا وقت آیا ہوا ہے، جو دن رات کے حالات یہ ہمیں پیغام دیتے ہیں، تو ہم سے روٹا ہوا ہے، ناراض ہو گیا ہے. اے مالک، ہم تجھے آج منانے آئے ہیں، وفد لے کر آئے ہیں تیری بارگاہ میں، تیرے در پر، تیرے گھر پر. اے مولا کریم، کسی کے گھر چل کے چلے جائیں اور جا کر اس کے در پر بیٹھ جائیں تو وہ بھی غصہ اپنا پھینک دیتا ہے، راضی ہو جاتا ہے، گلے لگ جاتا ہے. اے کریم آقا، یہ اتنا بڑا مجمع باہر دھوپ میں بھی ہے، اندر بھی ہے، چھتوں پر بھی ہے، سڑکوں پر بھی ہے، یہ سارا وفد بن کر تیرے در پر یہ آس لے کر آیا ہے کہ
آج اپنے غضب کے فیصلے واپس لے لے، اپنے رحم کے فیصلے متوجہ فرما دے. اے میرے رب، وطن سے تو نبیوں نے بھی پیار کیا تھا، تیرے نبی نے بھی مکہ سے نکلتے ہوئے فرمایا تھا، اے مکہ تو مجھے بہت محبوب ہے، میری قوم نہ چھوڑ نکالتی تو میں چھوڑ کے نہ جاتا. اے مولا کریم، تو نے ہمارا یہ دیس بنایا، اس کی محبت ہمارے دل میں ڈالی، لیکن آج یہ دیس خون خون ہے، آگ ہی آگ ہے، نفرت ہی نفرت ہے. اے کریم مولا، یہ سب کچھ بتلا رہا ہے کہ تو روٹھ گیا ہے، تیرا روٹھنا بجا ہے، تو نے سمجھایا ہم کوئی نہ سمجھ. امرتنا فعصینا، امرتنا فعصینا، امرتنا فعصینا، ونہیتنا فمن تہینا، ونہیتنا فمن تہینا، ونہیتنا فمن تہینا، ونادیتنا فما لبینا، ونادیتنا فما لبینا، ونادیتنا فما لبینا. تو نے حکم دیا، ہم نے ٹھکرا دیا، تو نے منع کیا، ہم دلیر ہو کے کرتے رہے، تو نے پکارا، ہم نے کان لپیٹ لیے، تو نے اپنی طرف بلایا، اب غیروں کے در پہ جا گرے، تو نے اپنی محبت کی دعوت دی، ہم نے اپنے نفس سے محبت کی، اس گھٹیا حقیر دنیا سے محبت کی. اے کریم مولا، ہمیں اپنے آپ سے گلا ہے، تم سے کوئی گلا نہیں، ہمیں اپنے آپ سے گلا ہے، حکمرانوں سے کوئی گلا نہیں، ہمیں اپنے آپ سے گلا ہے. اے مولا کریم، پر دل بھی تو ہی بدلتا ہے، تو ہی تو ہدایت کا نور دیتا ہے، تو ہی تو اندھیرے دور کرتا ہے. تیرے قرآن کا اعلان ہے کہ میں رات کھڑی کر دوں تو دن کوئی نہیں لا سکتا، اور میں دن کھڑا کر دوں، من الہ غیر اللہ یاتیکم بلیل. اے میرے رب، ایسے ہی دلوں کے اندھیرے تیرے سوا کون دور کرے گا، ایمان کے سورج کون طلوع کرے گا تیرے سوا. یہاں تو نبی بھی عاجز نظر آتے تھے، تو نے اپنے حبیب سے فرما دیا تھا، انک لا تہدی من احببت. اے میرے رب، ہم مجرم ہیں، باغی نہیں ہیں، یا اللہ ہم نے بغاوت نہیں کی، جرم کیا ہے ہم نے، ہمیں اپنے گناہوں پہ ندامت، باغی کو ندامت نہیں ہوتی، وہ دلیر ہو کے کرتا ہے، ہم باغی نہیں ہیں، یا اللہ ہم مجرم ہیں، ہم گناہگار ہیں، گناہ کر کے پشیمان ہوتے. اے کریم مولا، اے کریم مولا، تو باغیوں کو بھی معاف کر دیتا ہے. تو قارون کے بارے میں موسیٰ علیہ السلام سے کہہ رہا تھا، اے موسیٰ، تیری منتیں کرتا رہا، تو نے معاف، میری منت کرتا تو میں باہر نکال کے کھڑا کر دیتا. اے میرے رب، یہ قارون تو نہیں بیٹھے، تیرے حبیب کے امتی بیٹھے ہیں، اور اکثر جوان بیٹھے ہوئے، جوانی کی مندگی پسند تجھے، جوانی کا آنسو پسند تجھے، جوانی کی مناجات تجھے پسند. اے کریم مولا، اپنے حبیب کے آنسو کے طفیل کرم فرما دے. تجھے پتا ہے نا، تیرا نبی ہمارے لیے کتنا رویا تھا، وہ صحابہ کے لیے نہیں روئے تھے، وہ تو جنتی ہونا تو نے انہیں سنا دیا تھا، وہ تو آنے والوں کے لیے روئے تھے، ان آنسوں کے طفیل جو انہوں نے آنے والی امت کے لیے بہائے، ان آہوں، ان سسکیوں صدقے جو انہوں نے مدینے کی راتوں میں، مکے کی راتوں میں رو رو تڑپ تڑپ تجھ سے مانگا تھا، پانچ گھنٹے کی وہ دعا جو عرفات میں انہوں نے مانگی تھی. ہماری جھولی تو خالی ہے، تجھے کیا پیش کریں،
تو کہتا ہے نیک اعمال کا وسیلہ پیش کرو، ہماری جھولی خالی ہے کیا پیش کریں، اب تجھے تیرے حبیب کی دعائیں ان کا وسیلہ پیش کرتے ہیں، ان کے آنسوؤں کا وسیلہ پیش کرتے ہیں، ہم پہ نظر کرم فرما دے، میرا دیس پارا پارا ہے، میرا دیس پارا پارا ہے، بیٹیوں کی عزتیں محفوظ نہیں، معصوم بچوں کی جانیں محفوظ نہیں، عزت داروں کی عزتیں محفوظ نہیں، آگ ہی آگ، کوئی نہیں اسے بجھا سکتا، جنگل میں آگ لگی فائر برگیڈ والے نہیں بجھا سکتے، تیری بارش آئے تو بجھے، آج میرے دیس میں بھی آگ ہے، تو بجھانے کو آ جا، تو بجھانے کو آ جا، مدتیں ہو گئی تجھے پکارتے تیری منت، آ بھی جانا میرے ملک، آ بھی جانا، آ بھی جا، آ بھی جا میرے مالک، ایک بڑھیا کا تجھے واسطہ دیتا ہوں، تیرے نبی نے کہانی سنائی تھی ایک بڑھیا کی جس کا گھر بادشاہ نے گرا دیا تھا، وہ موجود نہیں تھی، واپس آئی تو اس کا جھونپڑا ٹوٹا گرا ملبے کا ڈھیر، اس نے پوچھا یہ میرا جھونپڑا کس نے گرایا، لوگوں نے کہا بادشاہ نے گرایا، اس نے ہاتھ اٹھا کر تجھے پکارا تھا اور تجھے کہا تھا اے میرے رب میں تو موجود نہیں تھی، تو موجود تھا، تو موجود تھا، اے میرے رب ہم عاجز ہوئے، تو عاجز کوئی، ہم بے بس ہیں، تو بے بس کوئی، ہم لاچار ہیں، تو چارہ گر ہے، ہم مجبور ہیں، تو جابر ہے، ہم مقدور ہیں، تو قادر ہے، ہم کمزور ہیں، تو قوی ہے، تو نے اس بڑھیا کی فریاد پر بادشاہ کو محل سمیت زمین میں دھسا دیا تھا، اے میرے رب اسی بڑھیا کی ہائے کا واسطہ، ہم بے بس ہیں، تو بے بس نہیں، بلا ممر سید جانب تو بیا کے زندہ مر، بس ازا کے من بچے کار خائیو، اے میرے رب، اے کریم اللہ، اے مہربان اللہ، اے قادر قدیر اللہ، اے عالم علیم اللہ، اے جابر جبار اللہ، اے مالک ملیک اللہ، اے قادر قدیر مقتدر اللہ، اے عالم علام اللہ، اے خالق خلاق اللہ، اے رحمان رحیم اللہ، اے مالک الملک اللہ، اے بیت السلام مسجد کے فرشتوں، ارے تم بھی تو دو آنسو بہا دو ہمارے ساتھ، تم ہم سے زیادہ مسجد میں موجود ہو، آؤ مل کر نوحہ پیش کریں اپنے رب کو، آؤ تم بھی آمین کہو اس دکھی دکھیاری امت پر، آج آنسو بہاؤ اس مجلس کے ختم ہونے کے بعد، جب اللہ کے پاس جاؤ تو بتا دینا ہمارا کیا حال تھا، اللہ پوچھے گا تم سے کہاں سے آ رہے ہو، تم کہو گے بیت السلام مسجد سے آ رہے، وہ پوچھے گا کس حال میں دیکھا، بتا دینا بتا، روتے چیختے چلاتے دیکھا، بتا دینا تڑپتے ہوئے دیکھا، بتا بے قرار دیکھا، اللهم لا بري فأعتذر ولا قوي فأنتصر ولا مستنكر بل مستغفر، اے میرے رب ہماری فریادیں بد ختم ہو گئی ہیں، سمجھ میں نہیں آ رہا کیا مانگے، تجھے خوب خبر ہے، تیرے آگے جھولی پھیلا دی ہے، تو بھر دے تیرا، تو دھتکار دے تیرا انصاف ہے، اب تجھ سے انصاف مانگنے دے، اب تجھ سے تیرا رحم کرم فضل، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، وصلی اللہ تعالی علی النبی الکریم، آمین برحمتک یا